نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن سيدنا وسندنا طبيبنا وطبيب قلوبنا شفيعنا وشفاء صدورنا مطلوبنا مصحوبنا وموجودنا وأعلانا وأولانا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن كنتم تحبون الله اتبعوني يحببكم الله آمنت بالله صدق الله العلي العظيم الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين انتهائي واجب الاحترام سامعين عزیز شام خطاب شروع کرنے سے پہلے آپ کی خدمت میں مؤدبانہ گزارش کروں گا کہ جس طرح آپ حضرات نے درود و سلام پڑھا ہے اہل محبت اس طرح درود و سلام نہیں پڑھتے اہل محبت جب بھی درود و سلام پڑھتے ہیں جسم کا رواں رواں اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ یہ عاشق رسول کی زبان بول رہی ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ درود و سلام جب بھی کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پڑھیں پوری یکسوئی کے ساتھ توجہ کے ساتھ
انہماک کے ساتھ اس نیت سے درود و سلام پڑھنا چاہیے کہ ہم درود و سلام پڑھ رہے ہیں اور درود و سلام مصطفیٰ کریم سن کے اس کا جواب دے رہے ہیں. اور یہ کوئی عقیدہ ہمارا اختراع کیا ہوا نہیں ہے, ہمارا گھڑا ہوا نہیں ہے, بلکہ یہ وہ عقیدہ ہے جس پہ خود میرے کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مہر لگائی ہے. اور اس کے دائی رہے ہیں صحابہ کبار رضوان اللہ علیہم اجمعین. آپ کی خدمت میں آپ کی تسلی کے لیے ایک حوالہ پیش کر دیتا ہوں, اور حوالہ وہ ہے کہ جس کو کسی بھی مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والا جھٹلا نہیں سکتا, جلال افہام کا حوالہ ہے. حافظ ابن قیم جن کا سنہ وفات 751 ہجری ہے, اور حافظ ابن کثیر کا نام تو آپ نے سنا ہوگا. اگر آپ حضرات پڑوسیوں سے مشورہ لے لیں کہ تفسیر کون سی پڑھنی چاہیے تو پڑوسی بھی مشورہ دیں گے تفسیر ابن کثیر پڑھنی چاہیے. پڑوسی سمجھتے ہیں نا, تو تفسیر ابن کثیر ان کے ہاں بہت بلند پایا تفسیر ہے. تفسیر ابن کثیر کا مصنف ہے حافظ ابن کثیر کے, جس کا صنفات 774 ہجری ہے. حافظ ابن کثیر کا استاد ہے حافظ ابن قیم, اور ابن تیمیہ جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے ان کا, جس کا صنفات 727 ہجری ہے, اس کا شاگرد ہے ابن قیم. تو ابن کثیر کا استاد ابن قیم جلال افہام صفحہ 73 میں لکھتا ہے کہ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں, آپ فرماتے ہیں کہ میرے کریم رؤوف الرحیم نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, لیس من عبدی یصلی علی الا بلغنی صوتہ. میرے پاک نبی نے فرمایا میرا کوئی غلام ایسا نہیں جو مجھ پر درود و سلام پڑے الا بلغنی صوتہ, اس کی آواز مجھ تک نہ پہنچے, اس کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے. خیسو کانا, یہ نہیں کہ وہ مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کے درود و سلام پڑھے, جس طرح کہ آج بعض حضرات اس خوش فہمی میں مبتلا ہے کہ ہم حیات النبی کا عقیدہ رکھتے ہیں تو حضور کی حیات کے متعلق سوال کیا جائے تو وہ حرم کے اندر اندر تک ہی محدود رہتی ہے. حضور کی حیات حرم سے باہر وہ بھی حیات ثابت نہیں کر پاتے, نہ جناب والا یہ پوزیشن رکھتے ہیں, نہ یہ اتنا حوصلہ رکھتے ہیں, نہ ایسا عقیدہ رکھتے ہیں. تو حیات النبی کا عقیدہ بھی وہ مسجد نبی کے حدود کے اندر اندر ہی رہتا ہے. حضور نے فرمایا نہیں, میری حیات کا عقیدہ مسجد نبوی کی حدود تک متعین نہ کیجئے. خیس و کانا, میرا غلام دنیا کے جس کونے میں بیٹھ کے درود و سلام پڑھ رہا ہے اس کی آواز میں خود سنتا ہوں.